تاب پائی ہے ہر طرف نور جلب گرم کا روشن اس نور سے خدائی ہے اللہ اللہ روح محمد روح محمد اللہ اللہ روح محمد اللہ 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 روح محمد روح محمد اللہ اللہ
ہوئے شاہکار دو عالم آپ ہوئے شاہکار دو عالم شاہ جہاں سردار دو عالم آپ ہوئے شاہکار دو عالم اس تخلیق میں خود خوش ہو کر خالق اکبر جھوما ہوگا اس تخلیق میں خود خوش ہو کر خالق اکبر جھوما ہوگا اس تخلیق میں خود خوش ہو کر خالق اکبر جھوما ہوگا اے چشم و فلک یہ بات بتا دے تو نہ تو ان کو دیتا ہوگا اللہ خطت کلام قلیم و رخت کلام اللہ چخت چرخت جبی لا الہ الا اللہ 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 نور محمد کچھ موج نہ نکلا نکلا تو یا نکلا اللہ اللہ روح محمد روح محمد اللہ اللہ
جس دم آجے دانا تک
زمانہ تک پہنچا کیا اس وقت کا منظر ہوگا کیا اس وقت کا منظر ہوگا جب چہرے پہ سہرا ہوگا کیا اس وقت کا منظر ہوگا جب چہرے پہ سہرا ہوگا کیا اس وقت کا منظر ہوگا جب چہرے پہ سہرا ہوگا اے چشم پلک یہ بات بتا دے تو نے تو ان کو دیکھا ہوگا اللہ ¡Gracias!